پیارے بھائیوں اور بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہم میں کا ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ اگر اس کا کوئی عزیز، اس کا کوئی قریب، اس کا کوئی محبوب اس دنیا سے جا چکا ہے، والد ہیں، والدہ ہیں، بیوی ہے، شوہر ہے، بیٹا ہے، کوئی بھی اس کا عزیز بھائی ہے، کوئی بھی ہے جس سے اس کا گہرا تعلق رہا ہے، وہ یہ کم سے کم وفات کے بعد تو یہ چاہتا ہے کہ وہ ہم سے اب راضی رہے، ناراض نہ رہے، وہ ہماری باتوں پر خوش ہو۔ بہت سے لوگ مثال کے طور پر اپنے والد کے حقوق میں، اپنی والدہ کے حقوق میں جب کوتاہ رہتے ہیں اور جب والد اور والدہ کا انتقال ہو جاتا ہے تو انہیں افسوس رہتا ہے کہ ہم نے کیوں اپنے والد کو ناراض کیا، ہم نے اپنی والدہ کو کیوں ناراض کیا۔ یہ ایک فطری چیز ہے اور ہم میں کا ہر شخص اسے محسوس کرتا ہے، لیکن اسلام نے اس کا بھی ایک حل رکھا ہے۔ وہ کیا ہے کہ وہ یہ دیکھے کہ انہیں ہماری کس بات سے ناراضگی تھی، خاص طور پر اگر نیکی کا کام ہے تو، وہ ہماری کس برائی کی وجہ سے ہم سے نالا رہتے تھے، دینی اعتبار سے ہماری کس کوتاہی کے بارے میں ہم سے وہ ناخوش رہتے تھے، وہ کام انسان کرنا شروع کر دے۔ کیوں؟ اس لیے ساتھیو کہ میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں بہت سی احادیث کی روشنی میں کہ ہمارے اور آپ کے جو اعمال ہیں، خصوصاً اقارب کے، ان کی اطلاع اللہ تبارک و تعالی دے دیتا ہے۔ یعنی مثال کے طور پر ہمارے والد والدین، ہماری والد اور والدہ اس دنیا سے گئے، اب ہم جو اس دنیا میں کام کر رہے ہیں، اچھا یا برا، اس کی اطلاع ان کو ہوتی ہے۔ اگر اچھا کام ہے وہ خوش ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ کا اس پر تعریف کرتے ہیں، اور اگر برا کام ہے تو وہ ناراض ہوتے ہیں۔ اس کی دلیل کیا ہے ساتھیو؟ کافی دنوں سے میرے ذہن میں ایک حدیث ہے اور میں اپنے بہت سے دروس میں اس کو بیان بھی کر چکا ہوں، آج میں آپ لوگوں کے سامنے وہ حدیث رکھنا چاہتا ہوں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی حدیث سنن نسائی کے اندر، صحیح ابن حبان میں اور مسند البزار کے اندر ہے۔ وہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اذا حضر المؤمن اتته ملائکۃ الرحمہ، جب بندے کی جانکنی کا وقت ہوتا ہے تو اس کے پاس رحمت کے فرشتے، اگر وہ مومن ہے تو، اگر مومن بندے کی جانکنی کا وقت ہوتا ہے تو اس کے پاس رحمت کے فرشتے سفید ریشم لے کر کے آتے ہیں اور اس کے سر بیٹھ کر کے کہتے ہیں، اخرجی راضیتا مرضیا عنک الی روح اللہ، اے پیاری روح، اللہ تبارک و تعالی کی رحمت کی طرف تو اس حال میں آ جا کہ اللہ جو کچھ تجھے دے گا تو اس پر راضی ہوگی اور اللہ تبارک و تعالی تیرے اعمال سے راضی ہوگا، وہ رب تیرے اوپر ناراض نہیں ہوگا، اب آج کے بعد کبھی غصہ تیرے اوپر نہیں ہوگا۔ تو اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا کہ وہ روح جب نکلتی ہے تو اس سے مشک، بہترین مشک کی خوشبو پھیلتی ہے، یہاں تک کہ خوشی سے فرشتے اسے ایک دوسرے سے لینے کوشش کرتے ہیں، جیسے کسی کے ہاں بچے کی پیدائش ہو، جیسے باہر آتا ہے چھوٹا بھائی بھی لینا چاہتا ہے، بہن بھی لینا چاہتی ہے، دادی بھی اٹھانا چاہتی ہیں، چاچا بھی لینا چاہتے ہیں، سارے لوگ اسے خوشی سے لینا چاہتے ہیں، ایسے ہی وہ فرشتے اس کی روح کو ایک دوسرے سے لے لینا چاہتے ہیں، یہاں تک کہ لے کر کے کہاں تک جاتے ہیں، پہلے آسمان تک۔ جب وہاں پہنچتے ہیں تو وہاں کے فرشتے کہتے ہیں کہ یہ کتنی خوبصورت پیاری ہوا ہے، زمین سے یہ اتنی پیاری خوشبو آ رہی ہے، تو اسے لے کر کے لوگ چلے جاتے ہیں جہاں پر مؤمنین کی روحیں ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ مؤمنین کی روحوں کا مسکن جو ہے وہ جنت ہے، ہر مومن کی روح کو اللہ تبارک و تعالی سبز چڑیوں کے قالب میں کر کے ایک جنت کے کسی درخت سے لٹکا دیتا ہے۔
تو ہر روح جو مومن کی ہوتی اچھے لوگوں کی ان کا مسکن کہاں ہے؟ جنت میں ہے. جب اسے لے کر کے جاتے ہیں تو لے کر پہنچتے ہیں تو اللہ تعالی اللہ کے رسول فرماتے ہیں قسم کھا کر کے کہ تمہارا کوئی آدمی کافی دنوں سے غائب ہو جس سے تمہیں بڑی محبت ہو, اس کے آنے کا انتظار ہو, جتنا خوشی تمہیں اس کی آمد پر ہوتی ہے اس سے کہیں زیادہ خوشی ان ارواح کو اس روح سے مل کر کے ہوتی ہے. تو وہ اس سے پوچھتے ہیں ارے بھائی فلاں کا کیا حال ہے, فلاں کا کیا حال ہے, یعنی گویا ہمارے اور آپ کے بارے میں سوال ہوتا ہے. ہمارا کوئی دوست, ہمارا کوئی بھائی, ہمارا کوئی عزیز جس کو وفات ہوئی اور پہنچا تو وہاں ہمارے پرکھوں کی جو روحیں ہیں وہ ہمارے بارے میں سوال کرتے ہیں کہ اس کا کیا حال ہے, اس کا کیا حال ہے, اس کا کیا حال ہے. حالانکہ دوسرے لوگ ابھی دوسری روحیں اس سے کہتی ہیں ذرا تھوڑا آرام تو کر لینے دو, ابھی دنیا کی مشقت اور پریشانی سے وہ آ رہا ہے, اسے تھوڑا سا آرام کر لینا پھر اس کے بعد پوچھنا. لیکن ہر ایک کو جو ہم سے پہلے جا چکا ہے اپنے اقارب اور ان کے اعمال کے بارے میں اسے فکر ہوتی ہے, پوچھتا ہے فلا کیا کرتا ہے, اس کے کیا اعمال ہیں. یہاں تک کہ ایک شخص کے بارے میں جب پوچھا جاتا ہے کہ فلاں کا کیا حال ہے تو وہ کہتا ارے وہ آپ کے پاس نہیں آیا ہے, یعنی ہم سے پہلے اس کا انتقال ہوا اور اب تک آپ تک پن نہیں پہنچا. تو وہ لوگ کہتے ہیں افسوس, اسے گویا ہاویہ میں لے جایا گیا, کہاں یعنی جہنم میں لے جایا گیا. تو ساتھیو میں یہ حدیث پڑھ رہا تھا اور سوچ رہا تھا کہ اللہ تبارک و تعالی اپنے اول مومن بندے کی کتنی تکریم کرتا ہے, ایک مومن کی عزت اللہ تبارک و تعالی کے نزدیک کتنی اہم ہے اور کتنی زیادہ ہے کہ اس کے روح کے لیے اللہ تبارک و تعالی جنت سے خوشبودار ریشم, دنیا کا ریشم کتنا نرم ہوتا ہے چے جائے کہ وہ ریشم دنیا کا ہو, جنت کا ہو. دنیا کی مشک کی خوشبو کتنی پیاری ہوتی ہے چے جائے کہ وہ خوشبو جنت کی ہو, یہ کتنی بڑی تکریم ہے ایک مومن بندے کی جو اللہ کی طرف سے مل رہی ہے. دوسری چیز اللہ تبارک و تعالی کے نیک بندوں سے اللہ تبارک و تعالی کے فرشتے بڑے خوش ہوتے ہیں, صرف ہمارے عزیز و اقارب نہیں بلکہ فرشتے خوش ہوتے ہیں. اور تیسرا بڑا فائدہ ہماری حالات زندگی سے کی خبر ہمارے فوت شدہ لوگوں کو ہوتی ہے, یعنی ہماری نیکیوں سے وہ خوش ہوتے ہیں, ہماری برائیوں سے ناراض ہوتے ہیں. یہیں سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ ہمارے جو لوگ اس دنیا سے جا چکے ہیں ان کا حق اس دنیا سے جانے کے بعد ختم نہیں ہوتا. مثال کے طور پر میرے والد ہیں, میری والدہ ہیں, اس دنیا میں جب تک تھے ان کو راضی رکھنا شرعی حدود میں, ان کو خوش رکھنا ہمارے آپ کے اوپر واجب ہے, واجب ہے. تو جب اس دنیا میں جب تھے واجب تھا تو اس دنیا سے چلے جانے کے بعد ابھی ان کا یہ حق ختم نہیں ہوا ہے, انہیں ہمیں خوش کرنا چاہیے, انہیں راضی کرنا چاہیے. وہ کیسے؟ وہ یہ دیکھا جائے کہ آخر ہو سکتا ہے کہ ہماری کوئی بہن ہو جس کے ساتھ ہم کوئی بھلائی کرتے تھے, ہدیہ تحفہ, تو وہ اس پر خوش ہوتے تھے تو ہم اس کو باقی رکھیں. ان کا کوئی دوست ہے, ان کی کوئی بہن ہے, ان کا کوئی عزیز ہے, ان کا کوئی ساتھی ہے جسے ہدیہ اور تحفہ دینا ان کو پسند تھا, تو گویا کہ یہ چیز ہم بعد میں بھی جاری رکھیں. علی کل حال یہ حدیث ہم میں سے بہت سے لوگوں کو یہ سبق دیتی ہے کہ اس دنیا سے چلے جانے کے بعد بھی ہمارے اقارب کا حق ہمارے اوپر سے ختم نہیں ہوتا. لہذا جو شخص چاہتا ہے کہ وہ ان سے راضی ہوں اسے وہی کام کرنا چاہیے جو اللہ تعالیٰ کی مرضی کے ہو تاکہ وہ لوگ اس سے راضی ہوں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین اکرام, ہمارے علمی اور عوامی دروس اور سوال و جواب کی مجلسوں سے آپ خود بھی مستفید ہوں اور اپنے دوست و احباب کے ساتھ بھی شیئر کریں. عین ممکن ہے کہ آپ کے شیئر سے کسی کی اصلاح اور آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے. واٹس ایپ پر اسلامک میسج حاصل کرنے کے لیے نمبر نوٹ فرمائیں, یعقوب عزیز
00966508959707 व्हाट्सएप सवाल जो आप ग्रुप में ऐड होने के लिए नंबर नोट फरमाएं, अब्दुलसलाम उमरी 00966502627622 नंबर भेजते हुए नाम और पता ज़रूर लिखें। इसी तरह हमारे YouTube चैनल इस्लामी दावा को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि हमारी हर नई और अहम वीडियो की इतला आपको फौरी हासिल हो जाए। तमाम दुरूस मकालात और सवाल जवाब सीरीज़ के लिए हमारी मशहूर वेबसाइट www.islamidawa.com का मुशाहिदा करते रहें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।